अस्सलाम वालेकुम नाजरीन ड्रामा सीरियल नंद की एपिसोड 71 में आप देखेंगे कि गौहर बिल्कुल ही पागल हो जाती है। जैसे कि हमने आपको पहले बताया था, गौहर का अंजाम बिल्कुल वैसा ही होता है। वो बिल्कुल ही पागल हो जाती है। वो घर से बाहर चली जाती है। किसी को भी कुछ पता नहीं होता कि वो कहाँ गई है। ना तो जहांगीर को पता होता है कि वो इस टाइम कहाँ है, और ना ही साकब को पता होता है कि हमारी बहन कहाँ गई है और किस हाल में है। साकब अपनी बहन के लिए बेहद परेशान होता है और दिन रात दुआएं करता है कि मेरी बहन जल्द से जल्द घर वापस आ जाए और अब वह पहले की तरह हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारे। लेकिन जो अब बिल्कुल नामुमकिन है। साकब की बहन बेहद आगे निकल चुकी थी अपनी शैतान हरकतों की वजह से। हसन भी बेहद परेशान होता है अपनी बहन की वजह से और हमेशा यही सोचता रहता है कि काश आप ही यहाँ होती तो हम इतने अफसरदा ना होते और आज हम खुशहाल होते। वो फरवा की वजह से भी बेहद परेशान होता है कि फरवा मुझे अकेला छोड़कर चली गई और मेरी बच्ची को भी साथ ले गई, जबकि पहले हसन को इस बच्ची का ख्याल नहीं था जो बच्ची फरवा के पास अब है। पहले तो उसे हसन को बिल्कुल भी उसका ख्याल नहीं था। इतने में अफशा बेहद अफसरदा होती है और साकब से कहती है, शायद मेरे ही मनहूस कदम इस घर में जब से आए हैं तब से आप लोगों पर ये अजाब नाजिल हुए हैं और हमेशा आप लोग दुख और तकलीफ़ में रहे हैं। साकब इतने में कहता है, नहीं अफशा, ऐसे बिल्कुल नहीं कहो। शायद हमारे ही किए की सज़ा हमें मिल रही है। जो हमने राबी के साथ किया और फरवा के साथ किया, उसी की सज़ा हमें मिल रही है। और गौहर की माँ दिन रात रोती रहती है गौहर की तस्वीर को देख देख कर, और उसी को गले लगा कर रोती रहती है कि मेरी गौहर पता नहीं किस हाल में होगी और उसके साथ क्या हाल हो रहा होगा। पता नहीं मेरी बेटी ने खाना भी खाया होगा या नहीं खाया होगा। पता नहीं वो बेचारी कहाँ होगी। मुझे तो उसकी बेहद फिक्र होती है। दिन रात बस यही रोती रहती है और कहती है कि जल्द से जल्द मेरी बेटी घर वापस आ जाए, पहले की तरह हमारे साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारे। वो साकब को और हसन को भी कहती है कि हसन, साकब, जाओ मेरी बेटी को ढूंढ कर लाओ वापस। मैं उसके बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती। प्लीज़ मेरी बात मानो और यहाँ से जाओ और उसको, मेरी बेटी को ढूंढ कर लाओ। उमर बेहद परेशान होता है अपनी माँ की वजह से कि मेरी माँ पता नहीं कहाँ चली गई, मुझसे मिलकर भी नहीं गई। साकब सोचता है शायद हम आप ही को ढूंढें और हमें शायद आप ही मिल जाएं और पहले की तरह हम रहें और उमर भी खुशहाल रहेगा। उमर इन हालात में बेहद परेशान रहता है। वो राबी की भी बात नहीं मानता और ना ही साकब की बात मानता है। साकब से कहता है कि साकब मामू, आप बहुत गंदे हो, आप मेरा बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखते। आपकी वजह से मेरी मम्मा घर छोड़कर चली गई। राबी कहती है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ था। आपकी मम्मा अपनी ही आदतों की वजह से उसको घर से निकाला गया। जो वो दिन रात शैतानियाँ करने में लगी रहती थी। कभी मेरा घर बर्बाद किया, कभी फरवा का। किसी को भी वो सुकून और चैन की ज़िंदगी से नहीं गुजारने देती थी। वो हमेशा चाहती थी कि फसाद बरपा रहे और कोई भी खुशहाल ना रहे। इतने में जहांगीर के घर साकब और गौहर की माँ उसके घर आते हैं, जहांगीर के घर, और जहांगीर को कहते हैं कि तुम्हारी वजह से ही मेरी बेटी घर छोड़कर चली गई, हम सबको छोड़कर वो चली गई। उमर भी बिल्कुल तन्हा हो गया है। ये राबी तो डैन है, जब से इसके मनहूस कदम हमारे घर पर पड़े, हमारे घर का भी इसने सत्यानाश कर दिया और यहाँ गौहर के घर आकर भी इसने गौहर का घर बर्बाद कर दिया। इतने में राबी बेहद परेशान हो जाती है तो जहांगीर राबी को देखकर कहता है, नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आपकी अपनी की बेटी की हुई हरकतों की वजह से उसको सज़ा मिली है। राबी ने ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं किया। ये आपकी अपनी ही बेटी थी जो किसी को भी सुकून से नहीं रहने देती थी। राबी खामोशी से अंदर चली जाती है। वो अंदर जाकर अपना जब पर्स देखती है तो पर्स बिल्कुल खाली होता है। उसमें से पैसे उमर निकाल लेता है।
پھر جب رابی پوچھتی ہے عمر سے، عمر کیا آپ نے میرے بیگ پر سے پیسے چرائے؟ عمر پہلے کی طرح کہتا ہے، چھوٹی مامی آپ مجھ پر الزام لگا رہی ہیں، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، آپ نے میری مما کے ساتھ بھی ایسا ہی کیا اور اب میرے ساتھ بھی آپ ایسا ہی کر رہی ہیں، آپ کو مجھ سے کیا مسئلہ ہے؟ رابی اتنے میں کہتی ہے، عمر جھوٹ مت بولو، آپ نے میرے پرس سے پیسے چرائے ہیں۔ اتنے میں جہانگیر وہاں آ جاتا ہے اور وہ ساری باتیں سن لیتا ہے، رابی کی بھی اور عمر کی بھی۔ تو جہانگیر بے حد غصے میں آ جاتا ہے، وہ رابی کو کہتا ہے کہ رابی تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا، میں خود اس سے پوچھتا، تم مجھے بتاتی، لیکن ایسا تم نے نہیں کیا۔ اتنے میں جہانگیر عمر کو زوردار تھپڑ مارنے لگتا ہے، تو عمر کہتا ہے کہ ہاں میں نے ہی چرائے، تو آپ کیا کر لیں گے؟ ویسے بھی تو آپ مجھ پر ہی الزام لگاتے ہیں، رابی مامی کو تو آپ بالکل بھی کچھ نہیں کہتے۔ رابی اسے بے حد پیار سے سمجھانے لگتی ہے عمر کو کہ عمر بیٹا ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے، ہم تو آپ سے بے حد پیار کرتے ہیں، آپ کو جس چیز کی بھی ضرورت ہو آپ ہمیں بتاؤ، ہم آپ کو لے کر دیں گے، ہم آپ کو پیسے بھی دیں گے، لیکن پلیز آپ چوری نہ کیا کرو اور بڑوں کی بات مانا کرو۔ بڑوں کے سامنے بیٹا نہیں بولتے، لیکن عمر کہاں سمجھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ کی وجہ سے میری مما گھر چھوڑ کر چلی گئی ہیں، اب پتہ نہیں میری مما کس حال میں ہوں گی۔ رابی مامی یہ سارا کام آپ کی وجہ سے ہی ہوا ہے، جب سے آپ اس گھر میں آئی ہیں تب سے میری مما کو سکون ہی میری مما کا برباد ہو گیا ہے۔ اتنے میں جہانگیر کو بے حد غصہ آتا ہے عمر پر اور وہ عمر کو زوردار تھپڑ مارنے لگتا ہے، لیکن رابی آگے آ جاتی ہے اور جہانگیر کو کہتی ہے، نہیں جہانگیر، یہ بھی ہمارا بیٹا ہے، اس کو آپ نے کچھ نہیں کہنا، میں اس کو خود سمجھا لوں گی۔ لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا، عمر رابی کی ایک بھی بات نہیں سنتا اور کہتا ہے کہ میں آپ کی چھوٹی مما کوئی بھی بات نہیں سنوں گا، کیونکہ آپ ہمیشہ بابا کی ہی سائیڈ لیتی ہو اور صرف یہ دکھلانے کی کوشش کرتی ہو کہ آپ مجھ سے پیار کرتی ہو۔ اتنے میں گوہر کی ماں یہ سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے، کاش اگر میری گوہر یہاں ہوتی تو آج جہانگیر بالکل بھی عمر پر ہاتھ نہ اٹھاتا، گوہر تو جہانگیر کا ہاتھ توڑ کر ہی رکھ دیتی۔ وہ جہانگیر کو کہتی ہے کہ جہانگیر تم بے حد غلط کر رہے ہو، اس رابی کی وجہ سے تم نے آج عمر پر ہاتھ اٹھایا، کل تم عمر کو گھر سے نکال دو گے، میں ایسا بالکل نہیں ہونے دوں گی، میں عمر کو اپنے ساتھ لے جاؤں گی۔ لیکن عمر گھر سے لڑ کر چلا جاتا ہے، رابی کو بے حد باتیں سنا کر وہ گھر سے نکل جاتا ہے اور اپنے برے دوستوں کے ساتھ وہ اپنی یاری جاری رکھتا ہے، وہ چور بن جاتا ہے بہت بڑا اور ہمیشہ چوریاں ہی کرتا رہتا ہے۔ جہانگیر عمر کو ڈھونڈنے میں بے حد پریشان ہوتا ہے، ہر جگہ جہانگیر عمر کو ڈھونڈ چکا ہوتا ہے، لیکن عمر کا کہیں بھی کچھ پتہ نہیں چلتا۔ جہانگیر ایک ایک کونا ہر شہر کا وہ سرچ کرتا ہے، ڈھونڈتا ہے عمر کو، لیکن عمر کہیں بھی نہیں ملتا۔ عمر آخرکار گیا تو گیا کہاں؟ عمر کو ہم نے تو کچھ نہیں کہا تھا، جہانگیر کہتا ہے، لیکن پھر بھی وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا، یقیناً ظاہر سی بات ہے وہ اپنی ماں پر ہی گیا ہے۔ اتنے میں جو ہے نا رابی جہانگیر کو کہتی ہے، جہانگیر اب بتاؤ میں کیا کروں، میں تو عمر کو بے حد پیار سے رکھتی تھی اور ہمیشہ اس سے پیار سے بات کرتی تھی، پھر بھی عمر اپنی حرکتوں کی وجہ سے باز نہیں آتا تھا۔ آج اگر وہ میرے پرس سے پیسے چوری کرتا ہے، کل وہ آپ کے پرس سے چوری کرے گا، پرسوں وہ روڈ پر سے گزرتے ہوئے لوگوں کے پرس سے پیسے چوری کرے گا، جو کہ میں بالکل بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ ہمارا بیٹا ہو کر چور بنے، میں یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ اب گوہر کا تو انجام آپ دیکھ ہی لیں گے کہ گوہر بالکل ہی پاگل ہو چکی ہے، نہ تو اسے کھانے کا پتہ ہے اور نہ ہی پینے کا پتہ۔ آخرکار گوہر کا انجام تو یہی ہونا تھا، کیونکہ اس نے ہر ایک کے ساتھ زیادتی کی ہے، فروا اور رابی کو بھی اس نے اپنے گھر میں نہیں رہنے دیا، نہ تو ثاقب کے گھر میں سکون رہنے دیا اس نے اور نہ ہی حسن کو سکون سے رہنے دیا۔ تو دوستو نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ آگے کیا ہوتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔